سر تک پابندی سہی پر میں تلاش تا رہا اور آخر کار آپ نے مجھے گھر بلا ہی لیا تمہیں تمہاری موت نے یہاں بلایا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا اتنا فساد کس لیے مقصد پورا ہونے کے بعد تم ہماری فوج کا حصہ ہوگی اور ہماری شان اور طاقت کی عبادت کرو گی ہماری بندگی کرو گی